قطب دخن قطب الاقطاب حضرت سید شاہ عبد الرزاق قادری قدس اللہ سرہ العزیز، آپ 11 واسطوں سے حضرت پیران پیر شیخ میران میر محی الدین عبد القادر جیلانی، غوث اعظم دستگیر، قطب ربانی محبوب سبحانی کی اولادوں سے ہیں۔ آپ سلطان محمد عدل شاہ اول کے زمانے میں بیجاپور میں موجود تھے۔ بیعت و خلافت اپنے والد امجد حضرت سید شاہ شرف الدین احمد قادری قدس اللہ سرہ العزیز سے حاصل کیے۔ آپ کی تشریف آوری سے برکت و فیوضات کی، آپ کی رہنمائی اور ارشاد سے ایک عالم مقصد اصل اور کمالی باطن کو جا پہنچا۔ بادشاہ اور عیان و امرا حضرت سے کمال اعتقاد رکھتے تھے اور آپ کی نہایت تعظیم و تکریم کرتے تھے۔ خان خانہ محمد خان وزیر سلطان محمد عدل شاہ آپ کے مرید صادق سے ہیں۔ آپ کے اور قطب السالکین شاہ ہاشم پیر دستگیر قدس سرہ العزیز کے درمیان باہمی نہایت دوستی و محبت تھی۔ حضرت سید شاہ عبد الرزاق قادری قدس سرہ کی رب الآخر کی 22 اور 1051 سن ہجری کو اس اسرار فانی سے رخصت ہوئے۔ شہر پناہ کے اندر مکہ دروازے کے متصل اپنی خانقاہ کے قریب آسود ہیں۔ آپ کے مزار مقدس پر گنبد بنی ہوئی ہے جہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ زیارت کی برکت حاصل کرتے ہیں۔ آپ کے بعد آپ کی مسند کو آپ کے فرزند حضرت سید شاہ حضرت قادری رحمت اللہ علیہ نے سنبھالا اور بیجاپور کے لوگ اور شہر کو روحانی فیض بخشا۔ آپ کے فرزند حضرت سید شاہ حضرت قادری کے بعد آپ کی مسند کو آپ کے پوترے حضرت سید شاہ خواجہ احمد قادری، جن کا مزار بانگی محل حضرت سید شاہ قاسم غازی ترپاری قادری رحمت اللہ علیہ کی درگاہ میں مغرب کی طرف موجود ہے، انہوں نے سنبھالا، اور آپ کی آل میں حضرت سید شاہ نعمت اللہ قادری البخاری حال بوڑی رحمت اللہ علیہ آپ کی مسند پر بیٹھ کر بیجاپور کو روحانی درجات بخشے۔